अहले तक्वा की सूरत बना लीजिए, अहले तक्वा की सूरत बना लीजिए, नूर सुन्नत से चेहरा सजा लीजिए, नूर सुन्नत से चेहरा सजा लीजिए, अहले तक्वा की सूरत बना लीजिए। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين। محترم دوستو بزرگو، اللہ جل جلاله عم نواله نے اپنے پاک کلام کی پہلی سورت سورۃ الفاتحہ کی پہلی تین آیتوں میں دین اسلام کے تین عقیدوں کی طرف اشارہ اور رہبری فرمائی ہے، جن میں سے پہلا عقیدہ توحید ہے، دوسرا رسالت ہے، اور تیسرا معاد یعنی آخرت ہے۔ مکی دور میں قرآن کریم کی جو تقریباً 85 صورتیں نازل ہوئی ہے، ان صورتوں میں اللہ جل شانہ نے انہی بنیادی تین عقیدوں کو سمجھایا ہے اور ان کی تفصیلات بتلائی ہے۔ پہلا عقیدہ توحید ہے، ایک ماننا، یکتا ماننا، اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرنا، تنہا اسی کی معبودیت کو اور تنہا اسی کی ربوبیت کو تسلیم کرنا، یہ توحید ہے۔ پہلی آیت کریمہ الحمدللہ رب العالمین میں اللہ جل شانہ نے اس عقیدہ توحید کو، توحید الوہیت اور توحید ربوبیت کو بیان کرتے ہوئے توحید کے خلاف جتنے شرکیہ اور باطل عقیدے دنیا میں پائے جاتے ہیں ان تمام کی تردید فرمائی ہے، چاہے وہ باطل عقیدہ تثلیث کا ہو یعنی تین خدا ماننے کا ہو، چاہے وہ باطل عقیدہ تکثیر کا ہو یعنی بے حساب اور بے شمار خدا ماننے کا ہو، چاہے وہ باطل عقیدے اور گمراہی پر مشتمل اعمال وہ ہوں جو اسلام کا نام لینے والوں کے اندر پائے جاتے ہیں، جیسے قبروں پر سجد عبادت کرنا، قبروں کا طواف کرنا، قبر والوں سے مرادیں مانگنا اور قبر والوں کے نام کی نظر و نیاز کرنا، یہ تمام شرکیہ اعمال ہیں، توحید کے خلاف ہے۔ اللہ کے غیر کے سامنے اعمال عبادت کو انجام دینا اور اللہ کے غیر کے ساتھ خدائی والا معاملہ کرنا، یہ سب شرک کہلاتا ہے۔ یہ باطل عقیدے اور گمراہ خیالات وہ ہیں جن کا تعلق ان جماعتوں سے ہیں جو جماعتیں آستک کہلاتی ہیں۔ آستک کا مطلب یہ ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں
अल्लाह को खुदा, कुदरत, परमेश्वर या ईश्वर के नाम से जानना और मानना और फिर उसके साथ किसी और को शरीक करना। गोया ये जितनी जमातों का तस्किरा हुआ वह किसी न किसी दर्जे में खुदा को मानती है और फिर उसके साथ अल्लाह के गैर को शरीक करती है। दुनिया में एक बातिल गिरोह और एक गुमराह जमात वो है जिसको नास्तिक कहा जाता है, मुल्हिद कहा जाता है, जिनका अकीदा इल्हाद और खुदा का इनकार है, जिनका अकीदा ये है कि ये दुनिया और ये कायनात खुद ब खुद वजूद में आ गई और पैदा हो गई है। इस दुनिया का निज़ाम ये खुद ब खुद चल रहा है। इस यूनिवर्सल यानी कारखाना आलम के पीछे, उसके बैक में कोई माइंड, कोई दिमाग कार फरमा नहीं है। इसके पीछे कोई ताकत और कुव्वत काम नहीं कर रही। ये दुनिया ऑटोमेटिक चलती है। ये अकीदा नास्तिकों का है। इसी अकीदे से ये बात भी पैदा हुई है कि खुद इंसान को भी किसी ने पैदा नहीं किया, इंसान की तख्लीक नहीं हुई। अल्लाह और खुदा इंसान का खालिक और सर्जन करने वाला नहीं है, बल्कि इंसान बंदर से तरक्की करके इंसान और मानवी बना है। ये भी नास्तिकों की पैदावार है। ये इंतहाई मोहमल और अहमकाना और बेअक्ली वाली बात है। इनसे सवाल ये है कि अगर किसी ज़माने में बंदर तरक्की करके मानव बन गया है तो बंदर तो दुनिया में अब भी मौजूद है, अब इनकी तरक्की क्यों रुक गई, अब वो मानव क्यों नहीं बन रहे। दूसरा सवाल ये है कि अगर मान लिया जाए कि इंसान बंदर से बना है तो फिर बंदर कहाँ से बना, उसको किसने बनाया। बहरहाल ये भी एक बातिल और गुमराही पर मुश्तमिल अकीदा है। अल्लाह जल्ला शानहु ने इस सूरह शरीफा की इस पहली आयत में और कुरान मजीद में दूसरे मौक़ों पर अल्लाह की सिफ़त रब्बुल आलमीन को ज़िक्र करके इस गुमराह अकीदे की भी तरदीद फरमा दी और इन लोगों को भी बता दिया कि दुनिया की हर चीज़, चाहे वो बंदर हो, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो और कोई मखलूक हो, ये तमाम की तमाम अल्लाह के पैदा करने से बनी है। अल्लाह ताला ही इन तमाम का तरबियत करने वाला और उनके बका का सामान करने वाला और उनको आखिरी मंजिल तक पहुंचाने वाला है। ये तमाम की तमाम कायनात बशमूल इंसान और बंदर के हर वक्त अल्लाह की तदबीर और अल्लाह की तरबियत और अल्लाह की रुबूबियत की मोहताज है। ऐसा बिल्कुल नहीं कि कायनात खुद ब खुद वजूद में आ गई हो, ऐसा भी नहीं कि अल्लाह ने पैदा करके फिर अल्लाह ने उसको उसके हवाले कर दिया, उसको छोड़ दिया, अब कायनात का सिस्टम खुद ब खुद चल रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो हकीकत और जो सच्चाई है वो यही है कि अल्लाह पैदा करने के बाद उसको संभाले हुए, उसको थामे हुए और उसकी तरबियत और तदबीर के उमूर अंजाम दे रहे हैं। ये दीन इस्लाम के पहले अकीदे तौहीद की तालीम है। दीन इस्लाम का दूसरा बुनियादी अकीदा रिसालत है। रिसालत का मतलब है पैगाम भेजना, मबऊस करना, नुमाइंदा बनाना। अल्लाह जल्ला शानहु ने अपने बंदों के पास पैगाम भेजा है कि मेरी बंदगी करो, मेरे ये अहकाम हैं उनकी पैरवी करो। और चूँकि अल्लाह ताला शानहु रू दर रू यानी फ़ेस टू फेस इंसानों से बात नहीं करते, इंसान इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए अल्लाह जल्ला शानहु अव्वलन अपना पैगाम फरिश्तों के ज़रिए भेजते हैं। वो फरिश्ते दुनिया में आते हैं और चूँकि
फरिश्ते इंसानों के दरमियान रहकर अमली नमूना बनकर और प्रैक्टिकली आइडियल बनकर इंसानों की इस्लाह और तरबियत का काम नहीं कर सकते, इसलिए वो फरिश्ते दुनिया में आकर इंसानों में से किसी इंसान को खुदा का ये पैगाम पहुंचाते हैं। उस इंसान को भी अल्लाह ताला ही मुंतखब और सिलेक्ट करते हैं। वो इंसान फरिश्तों के वास्ते से आया हुआ अल्लाह का पैगाम इंसानों तक पहुंचाते हैं और उस पैगाम की रोशनी में दुनिया के इंसानों की इस्लाह और तरबियत का काम करते हैं। उन इंसानों को अंबिया कहा जाता है, उन इंसानों को रसूल कहा जाता है। इसका सिलसिला अल्लाह जल्ला शानहु ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शुरू फरमाया और इस सिलसिले की आखिरी कड़ी हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी है। आप आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी आना नहीं है। ये है रिसालत की हकीकत, ये हुआ रिसालत का मतलब, ये जानना और मानना और अकीदा रखना कि अल्लाह जल्ला शानहु ने इंसानों की हिदायत और रहबरी के खातिर बेशुमार पैगंबर भेजे हैं, ये तमाम के तमाम बरहक हैं। और उनका सिलसिला आदम अलैहिस्सलाम से इंसान अव्वल से शुरू हुआ और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये सिलसिला पूरा हुआ। फिर इस अकीदे रिसालत की तफसीलात सामने रखी जाएं तो उससे चार अकीदे बनते हैं, चारों पर ईमान रखना ज़रूरी है। पहला, पैगाम भेजने वाले यानी अल्लाह को मानना, अल्लाह पर ईमान लाना जैसा कि वो अपनी ज़ात व सिफ़ात के साथ है। दूसरा, जिनके ज़रिए पैगाम भेजा गया यानी फ़रिश्तों को मानना, उन पर ईमान लाना कि फ़रिश्ते अल्लाह की एक नूरानी मखलूक हैं, न वो मर्द हैं न औरत हैं, न खाते हैं पीते हैं न सोते हैं, हमेशा अल्लाह का हुक्म बजा लाने में मसरूफ़ रहते हैं और ज़र्रा बराबर अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी और नाफरमानी नहीं करते। तीसरे, वो जिन्होंने पैगाम वसूल किया, अल्लाह का पैगाम जिन्होंने वसूल किया यानी अंबिया और रसूल, उनको मानना और उन पर ईमान लाना जिनका सिलसिला जैसा कि मैंने कहा आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसकी तकमील हुई, जिनकी तादाद बाज़ रिवायतों में 1,24,000 बताई गई। इन तमाम को मानना, उन पर ईमान लाना कि ये तमाम के तमाम बरहक हैं और अपने अपने ज़माने में लायक इत्तबा और वाजिबुल इताअत रहे हैं। लेकिन आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबऊस होने और आपके पैगंबर बनाए जाने के बाद गुज़श्ता तमाम पैगंबरों की इत्तबा का और इताअत का हुक्म यह अल्लाह की तरफ से मनसूख और कैंसिल हो चुका है, इसलिए अब आपके बाद लायक इत्तबाज़ात और वाजिबुल इताअत सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। और चौथे, वो पैगाम जो नबी ने वसूल किया, जिस पैगाम ने अल्लाह की किताब की और अल्लाह के सहीफ़ों की शक्ल इख्तियार कर ली, वो किताबें और सहीफ़ें 104 तक उनकी तादाद बताई जाती है, ये तमाम के तमाम बरहक हैं और अपने अपने ज़माने में काबिल अमल रहे हैं। और अब क़ुरान मजीद के आ जाने के बाद बाकी तमाम की तमाम किताबें और सहीफ़ें ये काबिल अमल नहीं रहे, उनके अहकाम और उन वाली शरीयतें ये मनसूख हो चुकी है, सिर्फ़ और सिर्फ़ क़ुरान करीम वाली तालीम और उसकी बताई हुई शरीयत ये दुनिया में काबिल अमल है। ये किताबों पर ईमान लाना, ये चारों चीज़ें यानी अल्लाह पर ईमान लाना, फ़रिश्तों पर ईमान लाना, नबियों और रसूलों पर ईमान लाना और किताबों पर ईमान लाना, ये एक ही सिलसिले की कड़ियाँ हैं और अकीदे रिसालत के हिस्से हैं। ये इस्लाम का दूसरा बुनियादी अकीदा है। अल्लाह जल्ला शानहु ने सूरह फातिहा की जो दूसरी आयत है, अर्रहमान रहीम,
اس دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس عقیدے رسالت کی طرف اشارہ کیا ہے، اور وہ اس طرح کہ اللہ نے اس آیت میں اپنی صفت رحمان کو ذکر کیا ہے، اور رحمان وہ ہے کہ جس کی رحمت دنیا میں تمام مخلوقات اور انسانوں پر برستی ہے۔ دنیا میں انسانوں پر اللہ کی جو رحمت اور نعمت برستی ہے وہ نعمت دو حصوں میں ہے۔ پہلا حصہ وہ رحمت و نعمت ہے کہ جس کا تعلق انسان کے بدن کے نفع سے اور انسان کی جسمانی ضروریات سے ہے، جیسے غذا ہے، پانی ہے، مٹی ہے، ہوا ہے، آگ ہے، روشنی ہے وغیرہ ضروریات زندگی، یہ اللہ کی رحمت اور نعمت کا ایک بڑا حصہ ہے۔ اللہ کی رحمت اور نعمت کا ایک دوسرا حصہ وہ ہے کہ جس کا تعلق انسان کے اندرون اور انسان کی روح کی ضرورت سے ہے، انسان کے باطن کے نفع سے ہے، اور وہ حصہ ہے نبوت و رسالت، اور نبوت و رسالت کے واسطے سے دنیا میں آنے والی تعلیمات اور ہدایات۔ یہ نبوت و رسالت اور یہ نبوت اور رسالت کے واسطے سے دنیا میں آنے والی تعلیمات اور ہدایات، یہ دنیا پر اور انسانیت پر اللہ کی سب سے بڑی رحمت اور سب سے بڑی نعمت ہے۔ انسانیت پر اللہ کا سب سے بڑا رحم اور سب سے بڑا کرم یہ ہوا کہ جب اللہ نے انسان کو دنیا میں بھیجا تو دنیا میں بھیجنے کے بعد اس کو اندھیرے میں نہیں چھوڑا، اس کو ناواقف اور بے خبر نہیں رکھا اس بات سے کہ اس کا اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، اسے اس دنیا میں آنے کے بعد زندگی کس طرح گزارنا ہے، کن کاموں کو کرنا ہے اور کن کاموں سے بچنا ہے، کون سے کام اس کے لیے مفید اور فائدہ کارک ہیں اور کون سے کام اس کے لیے مضر اور نقصان پہنچانے والے ہیں۔ ان باتوں سے اللہ نے بے خبر نہیں رکھا۔ اگر اللہ تعالیٰ ان باتوں سے بے خبر رکھتے، انسانوں کی رہنمائی نہ کرتے، نبیوں کا سلسلہ شروع نہ کرتے، وحی نازل نہ فرماتے، تو انسان بیچارہ بذات خود کیا کرتا، کیسے معلوم کرتا کہ کون سا عمل صحیح ہے اور کون سا عمل غلط ہے، کون سا عمل مجھے اچھے انجام تک لے جانے والا ہے اور کون سا عمل مجھے برے انجام تک پہنچانے والا ہے۔ انسانوں کے پاس عقل ہے، انسانوں کے پاس علم حاصل کرنے کے دوسرے ذرائع ہیں، آنکھ ہیں، کان ہیں، ناک ہے وغیرہ، بہت سارے اعضاء ہیں جن کے ذریعے سے انسان کسی بات کا علم حاصل کرتا ہے اور کسی چیز کا ادراک کرتا ہے، یہ سب صلاحیتیں موجود ہیں، لیکن یہ سب صلاحیتیں اور یہ سب طاقتیں اپنے اپنے دائرے میں کام کرتی ہے، ان کا ایک دائرہ اور ان کی حد ہے، وہاں تک کام آتی ہے، اس کے علاوہ کام نہیں آتی۔ بہت سی باتیں وہ ہیں کہ جو غیب میں ہیں، جو پس پردہ ہیں، پردے میں چھپی ہوئی ہے، ان باتوں کو انسان اپنی عقل و فہم سے اور انسان اپنے حواس اور سینس سے معلوم نہیں کر سکتا۔ جیسے اللہ جو ہمارے خالق ہیں، مالک ہیں، پالنہار ہیں، وہ ہماری اس محسوس دنیا سے ماورا ہے، ان کی ذات کی معرفت حاصل کرنا، ان کی صفات کی معرفت حاصل کرنا، یہ صرف انسانی عقل کا اور انسانی حواس کا کام نہیں ہے۔ جنت ہے، جہنم ہے، ان کی تفصیلات ہیں، جنت کی نعمتیں، راحتیں ہیں اور جہنم کی سزائیں اور تکلیفیں ہیں، یہ باتیں انسان اپنی عقل سے معلوم نہیں کر سکتا۔ جنت کو پانے کا راستہ کیا ہے اور جہنم سے بچنے کا طریقہ کیا ہے، یہ انسان اپنی عقل سے معلوم نہیں کر سکتا۔ اس کے لیے انسان کو ضرورت پڑتی ہے اللہ کی طرف سے رہنمائی کی، اللہ کی طرف سے رہبری کی۔ بس اگر اللہ تعالیٰ اتنا رحم کرتا کہ انسان کی جسمانی ضروریات کا انتظام کرتا، اس کے اسباب مہیا کرتا، جسم کی غذا فراہم کرتا، لیکن اللہ پاک یہ انسان کے لیے روحانی غذا فراہم نہ کرتے، ان تعلیمات کا انتظام نہ کرتے، انبیاء اور رسول کا سلسلہ، کتابوں کا سلسلہ شروع نہ کرتے، تو پھر یہ بات اللہ کی رحمت کے خلاف تھی،
اللہ کی رحمت کے منافی تھی، اس کی شائع نشان نہیں تھی۔ اس لیے اللہ کی رحمت ہی کا تقاضا ہوا کہ جس تقاضے سے اللہ جل شانہ نے یہ طے کیا کہ انسانوں کے پاس سامان ہدایت کو بھیجنا ہے، انسانوں کے پاس نبوت اور رسالت والے سلسلے کو انسانوں کے لیے شروع کرنا ہے، اور نبوت اور رسالت کے ساتھ کے ذریعے سے صحیح تعلیمات کو اور صحیح ہدایات کو انسانوں تک پہنچانا ہے۔ اس کے لیے اللہ پاک نے اپنے بندوں میں سے کچھ بندوں کو منتخب کیا، جن بندوں کو انبیاء اور رسول کہا جاتا ہے، اور اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک 124,000 انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث فرمائے۔ یہ جو سلسلہ نبوت ہے، یہ جو سلسلہ رسالت ہے، یہ سلسلے، یہ اللہ کی سب سے بڑی رحمت، اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے جو انسانیت پر ہوئی۔ اس لیے اللہ پاک نے قرآن مجید میں بہت سے موقعوں پر اس رحمت اور نعمت کا تذکرہ کیا ہے، نبیوں کو رحمت بتایا، نبوت کو رحمت بتایا، قرآن کی شکل میں جو اللہ کا پیغام اور اللہ کی تعلیمات اور ہدایات انسانیت کے لیے نازل کی گئی، ان کو اللہ پاک نے رحمت کے لفظ سے تعبیر کیا۔ قرآن مجید کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، کہ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک پیغام آیا ہے، جس پیغام میں تمہارے لیے نصیحت ہے، جس پیغام میں تمہارے لیے تمہارے اندر کی اور تمہارے باطن کی شفا اور اس کا علاج ہے۔ اور پھر اللہ نے فرمایا قل فبذلک قل بفضل اللہ وبرحمتہ فلیفرحوا، کہ اللہ کا جو ایک کرم ہے، اللہ کی جو رحمت ہے، اللہ کا کی جو نعمت ہے، اس نعمت کو لے کر اور اسے حاصل کر کے خوش ہو جاؤ، خوشیاں مناؤ۔ وخیرم مما اجمعون، یہ جو رحمت و نعمت ہے جس کا تعلق تمہاری روح سے ہے، جس میں تمہاری روح کی تربیت کا ساز و سامان ہے، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اہم ہے، امپورٹنٹ ہے اس غذا سے، خدا کی اس رحمت و نعمت سے کہ جس کا تعلق تمہارے جسم سے ہے، جو تمہارے جسم کی غذا ہے، جس کو تم جمع کرتے ہو، جس کو تم حاصل کرنے کی محنت اور کوشش کرتے ہو۔ تو اس باطنی غذا کو اور اس کے ساز و سامان کو اللہ پاک نے رحمت سے تعبیر کیا۔ قرآن مجید میں ایک موقع پر اللہ تعالیٰ نبوت اور رسالت کو رحمت سے تعبیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں اہم یقسمون رحمت ربک ونحن قسمنا بینہم معیشتہ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا یہ لوگ آپ کے پروردگار کی رحمت کو تقسیم کریں گے، حالانکہ ان کی روزی روٹی تو ہم نے تقسیم کر رکھی ہے۔ اس آیت میں رحمت ربک میں جو رحمت کا لفظ ہے اس سے مراد نبوت اور رسالت ہے، اور بات جو سمجھانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے اور آپ نے مکہ کے لوگوں کے سامنے یہ اعلان کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میرے پاس اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے، اللہ کا کلام نازل ہوتا ہے، تو کچھ نادان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر کہنے لگے لولا نزل ھذا القرآن علی رجل من القریتین عظیم، کہ بھائی اللہ تعالیٰ کو اگر وحی بھیجنا تھا، اپنا کلام نازل کرنا تھا، تو ہماری جو یہ دو بستیاں ہیں یعنی مکہ اور طائف، یہ جو دو سیٹیاں ہیں، ان سیٹیوں کے جو بڑے انسان ہیں، جو سردار ہیں، جو دولت مند ہیں، جو سیٹھ ہیں، ان پہ اس کلام کو اتارنا تھا، ان پہ وحی بھیجنی تھی، یہ کیا بات ہوئی کہ محمد جیسے آدمی پر اپنا کلام بھیج دیا، وحی نازل کر دی، یہ کہنے لگے تھے۔ تو اللہ جل شانہ نے ان کو ان کی اوقات بتائی اور کہا کہ یہ چبدی کے شوربے، یہ منہ اور مسور کی دال، یہ خدا کی رحمت کو تقسیم کریں گے، خدا کی رحمت کے سلسلے میں جزمنٹ لیں گے کہ کس کو دینا ہے اور کس کو نہیں دینا۔ ان کی نادانی کا اور ان کی ناسمجھی کا حال یہ ہے کہ ان کی خود کی جو روزی روٹی کا مسئلہ ہے وہ بھی تو ہم نے طے کیا ہے، کس کو غریب بنانا ہے اور کس کو امیر بنانا ہے، کس کو کتنا دینا ہے اور کس کو کتنا نہیں دینا، وہ فیصلہ ہم نے کیا ہے۔
تو یہ تو اس لائق بھی نہیں تھے کہ اپنی روزی روٹی کے سلسلے میں کچھ فیصلہ کر سکے اور اس کو تقسیم کر سکے، اور یہاں آئے ہیں نبوت کو تقسیم کرنے کے لیے اور اس سلسلے میں فیصلہ کرنے کے لیے، اس سلسلے میں رائے دینے کے لیے کہ نبوت کس کو ملنی چاہیے اور کس کو نہیں ملنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اہم یقسمون رحمت ربک، کیا وہ اللہ کی رحمت کو یعنی نبوت کو تقسیم کریں گے، وہ طے کریں گے کہ کس کو دینا ہے؟ وہ تو اللہ جانتے ہیں. اللہ اعلم، اللہ یعلم حیث یجعل رسالتہ، اللہ خوب جانتا ہے کہ اسے اپنی پیغمبری کس کو دینی ہے، کون پیغمبری کے لائق ہے اور کون پیغمبری کے لائق نہیں ہے، وہ خدا ہی جانتا ہے. پیغمبری کا تعلق الیکشن سے اور بندوں کی رائے دہی سے اور بندوں کی ووٹنگ سے نہیں ہے، پیغمبری کا تعلق سلیکشن سے ہے، خدا کے انتخاب اور اس کے سلیکٹ کرنے سے ہے. وہ جس کو چاہتا ہے وہ اپنا پیغمبر بناتا ہے. تو ان کا جواب دینے کے لیے اللہ جل شانہ نے اس آیت کو اتارا، جس آیت میں اللہ نے نبوت اور رسالت کو رحمت فرمایا، کیونکہ انسانیت پر خدا رحمان کی سب سے بڑی رحمت اور نعمت یہ نبوت اور رسالت ہے. اور ایک موقع پر اللہ جل شانہ نے اس انعام اور احسان کو انسانیت پر جتایا ہے، بتایا ہے کہ ہم نے یہ نظام شروع کیا، یہ اللہ کا تم پر بڑا انعام ہے. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه. اللہ کہتے ہیں کہ اہل ایمان پر اللہ کا بڑا انعام ہے، بڑا احسان ہے کہ اللہ پاک نے ان کے پاس رسول بھیجا، یہ انعام ہے. اور یہ بھی انعام ہے کہ انہی میں کا بھیجا، یعنی انسان کو رسول بنایا، یہ بھی انعام ہے. رسول بھیجنا، رسالت کا سلسلہ شروع کرنا، یہ بھی انعام ہے. اور انسان کو، مانوی کو رسول بنا کر بھیجنا، یہ بھی اللہ کا انعام ہے، یہ بھی رحمت ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے انسان کو رسول نہ بناتے، کسی جانور کو بناتے، چرندے کو بناتے، پرندے کو بناتے، درندے کو بناتے، تو ہم ان سے کیا فائدہ اٹھاتے؟ اللہ ہاتھی کو پیغمبر بناتے تو وہ چنگھاڑتا، ہم کیا سمجھتے؟ اللہ طوطے کو پیغمبر بناتے وہ بولتا، ہمارے پلے کیا پڑتا؟ اللہ شیر کو پیغمبر بناتے وہ دہاڑتا، ہمارا حال کیا ہوتا؟ پیشاب خطا ہو جاتی. اللہ نے ان کو پیغمبر نہیں بنایا، فرشتے کو نہیں بنایا، جنات کو نہیں بنایا، کیونکہ فرشتے اور جنات ایسی مخلوق ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی. جب نظر نہیں آتی تو پھر ہم ان سے فائدہ کیسے اٹھاتے؟ اور پھر فرشتوں کی ضرورتیں الگ ہیں، ہماری چاہتیں الگ ہیں. فرشتے اپنی ضرورتیں اور اپنے تقاضے کے اعتبار سے، اپنی طبیعت اور اپنی نیچر کے اور اپنی فطرت کے اعتبار سے شریعت بناتے اور احکام بتاتے، اور ہم اپنی طبیعت اور اپنے نیچر کے مطابق احکام چاہتے، تو بات بنتی نہیں بلکہ بات بگڑتی. اس لیے اللہ جل شانہ نے نبی بنا کر بھیجا تو وہ بھی انسان کو بنایا، انسان کو رسول بنایا. اب ہماری ضرورت رسول کی ضرورت ایک، ہماری چاہت رسول کی چاہت ایک، ہمارے تقاضے رسول کے تقاضے ایک، ہماری مجبوریاں رسول کی مجبوریاں ایک، ہمارے آزار رسول کے آزار ایک. وہ ہمارے مجبوریوں کو اور ہمارے آزار کو سمجھتے ہیں. اس لیے شریعت بنانے میں، احکام کو طے کرنے میں ان مجبوریوں اور آزار کا بھی خیال کرتے ہیں، مجبوریوں اور آزار کا بھی خیال کرتے ہوئے اس کے مطابق احکام بتاتے ہیں. تو یہ انسان کو رسول بنانا، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. اللہ نے فرمایا بعث فیہم رسولا منہم، کہ انسانوں کا رسول بنایا، انسان کو بنایا. اور پھر ہم پر، اس امت محمدیہ پر تو تیسرا انعام یہ ہے کہ سب سے بڑا آدمی جو دنیا کا تھا، اس سب سے بڑے آدمی کو پیغمبر بنا کر ہمارے واسطے بھیجا، اور ہمیں ان کی امت میں پیدا ہونے کی سعادت اور خوش بختی عطا فرمائی. یہ اللہ کی مزید رحمت ہے. آپ سنتے ہیں، کہتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام یہ تمنا کرتے تھے، آرزو کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ان کو پیدا کیا جاتا تو کیا اچھا ہوتا. ہم نے کوئی تمنا نہیں کی، ہم نے کوئی اچھا نہیں کی، بغیر تمنا اور اچھا اور خواہش کے اللہ پاک نے، بغیر استحقاق کے اللہ پاک نے ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو بھی اللہ جل شانہ نے قرآن مجید میں رحمت کہا ہے.
وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین، یہ پیغمبر ہم نے آپ کو تمام کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ تو تمام کے لیے عمومی طور پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی رحمت ہے، لیکن مسلمانوں کے لیے اور اہل ایمان کے لیے خصوصی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی یہ بہت بڑی رحمت اور نعمت ہے۔ تو بہرحال رسول کو بھیجنا، رسول کا سلسلہ شروع کرنا، انسان کو رسول بھیجنا اور ہمارے لیے بڑے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنا، یہ اللہ کا بہت بڑا انعام و احسان اور اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے۔ اس رحمت کی طرف اور دنیا کی رحمت کی طرف، دونوں رحمت کی طرف اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کی دوسری آیت الرحمن الرحیم میں اشارہ کیا ہے کہ اس کے رحمان ہونے ہی کی وجہ سے اللہ پاک نے اس رحمت اور نعمت کا انسانوں کے لیے انتظام کیا ہے۔ اب انسانوں کا کام یہ ہے کہ خدا کی اس رحمت اور نعمت کی اہمیت کو سمجھے اور اس کی قدر کرے اور اس سے زیادہ فائدہ اٹھائے۔ اگر انسانیت نے اور جو ہے دنیا کے تمام انسانوں نے، مانو جات نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والی جو رحمت اور نعمت ہے، اس رحمت اور نعمت کی قدر و قیمت نہیں پہچانی اور اس کی اہمیت کو نہیں سمجھا اور اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، ایسا فائدہ نہیں اٹھایا، تو آخرت میں تو اس نعمت کی قدر و قیمت خود بخود معلوم ہو جائے گی اور سب خود بخود اقرار کریں گے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ جہنم میں پہنچنے کے بعد کافی بھی پچھتائیں گے اور یوں کہیں گے یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اے کاش میں اللہ کے پیغمبر کے ساتھ ساز باز کر لیتا، ان کے ساتھ اپنے آپ کو جوائن کر لیتا اور ان والے رسالت، ان والے طریقے کو اور ان والے راستے کو اپنا لیتا، رسالت و نبوت کو مان لیتا۔ یہ جہنم والے بھی کہیں گے اور قرآن کہتا ہے جنت والے بھی کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق، کہ جنت والے جنت میں پہنچ جائیں گے اور پہنچنے کے بعد بیٹھے بیٹھے ٹائم پاس باتیں کریں گے۔ ان باتوں میں ایک بات یہ بھی ہوگی الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، تمام تعریفیں اور تمام شکر و ستائش اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں اس جنت تک پہنچنے کا راستہ بتایا۔ وما کنا لنہتدی لولا ہدانا اللہ، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں جنت تک پہنچنے کا راستہ نہ بتاتے، یعنی نبیوں کو نہ بھیجتے، رسولوں کو مبعوث نہ کرتے، وحی کو نازل نہ فرماتے، نبیوں والی تعلیمات اور ہدایات ہمارے سامنے نہ آتی، تو ہم ما کنا لنہتدی، ہم بذات خود اس راستے کو نہیں پا سکتے تھے، اس راستے پہ نہیں چڑھ سکتے تھے، ہم اپنی عقل سے اس کو پالے یہ بات ہمارے واسطے ممکن نہیں تھی۔ پھر کیسے ممکن ہوئی؟ لقد جاءت رسل ربنا بالحق، کہ اپنے ہمارے پروردگار کے رسول، انبیاء اور پیغمبر یہ ہمارے پاس برحق بات کو اور صحیح چیز کو اور صحیح تعلیمات کو لے کر آئے، جن تعلیمات کو ہم نے اپنایا اور اپنانے کے بعد جو ہے ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ آپ جنت میں عیش و آرام کی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو اس رحمت اور نعمت کی قدر و قیمت یہ انسانیت کو آخرت میں معلوم اور محسوس ہوگی، جنت والے اس پر شکر گزاری کریں گے اور جہنم والے اس پر پچھتائیں گے۔ شکر گزار کرنے والے تو کامیاب ہوں گے، لیکن جو پچھتانے والے ہیں ان پچھتانے والوں کو اپنے اس پچھتاوے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، فائدہ اس صورت میں ہوگا جب کہ آدمی اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کی اس عظیم رحمت اور اس عظیم نعمت کی قدردانی کرے۔ یہ اس نعمت اور رحمت کی طرف سورہ فاتحہ کی دوسری آیت الرحمن الرحیم میں اللہ پاک نے اشارہ فرمایا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ پاک نے جو انبیاء اور رسول کا سلسلہ شروع کیا ہے، جس کی شروعات آدم علیہ السلام سے ہوئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس کی تکمیل اور اس کا اختتام ہوا، ہم اس پر ایمان لائے، اس پر یقین کرے، تمام پیغمبروں کو برحق مانے، اپنے اپنے زمانے میں لائق اتباع اور واجب الاطاعت تھے، ایسا تسلیم کریں، اور یہ بھی مانیں کہ سب سے آخری پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ اب آپ پر ہی یقین کرنا ہے، آپ پر ایمان لانا ہے، آپ کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں بسانا ہے، آپ پر یقین کرنا اور تعلیمات پر عمل کرنا، یہی ہمارے لیے نجات کا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت۔